فاملی ہماری ساتھ ہے اور پھر عمرہ کریں گے السلام علیکم شاہد لاہور سے اس وقت موجود ہوں مدینہ منورہ اور اب ہم جانے لگے ہیں مکہ کی طرف ابھی ہماری جو بس ہے بس کے اندر ہم بیٹھ چکے ہیں تو فیملی ہماری ساتھ ہے سب ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں تو اس کے بعد پھر ہم راستے میں اتریں گے اور وہاں پر احرام باندھیں گے احرام باندھنے کے بعد مکہ کی طرف روانہ ہوں گے اور پھر عمرہ کریں گے جی ہم مسجد مکات میں آئے ہیں یہاں سے دو نفل ادا کریں گے اور احرام باندھیں گے احرام باندھنے کے بعد مکہ کی طرف عمرے کے لیے رواں ہوں گے جی ہم نے احرام باندھ لیا تو اب ہم مکہ کے لیے رواں ہوں گے میرے ساتھ اویس ہے اور میں ہوں تو باقی گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں تو ابھی ہم مکے کی طرف جائیں گے ادھر سے بھائی حیا